अस्सलाम वालेकुम। जो लेक्चर हमने स्टार्ट किया था उसका पार्ट 2 है, लेक्चर नंबर 6। सॉफ्टवेयर एंड टाइप्स हम पढ़ रहे हैं कि सॉफ्टवेयर क्या होता है, उसकी टाइप्स कितनी है। कल के लेक्चर में हमने ये पढ़ा कि सॉफ्टवेयर क्या होता है, उसकी एक्सप्लेनेशन पढ़ी है और उसकी टाइप्स कितनी है। उसमें कल एक टाइप को हमने एक्सप्लेन किया था, सिस्टम सॉफ्टवेयर। आज हम दूसरी टाइप को एक्सप्लेन करेंगे, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। इसको एक्सप्लेन करने से पहले लास्ट लेक्चर को थोड़ा रिव्यू करते हैं। हमने लास्ट लेक्चर में ये पढ़ा कि सॉफ्टवेयर होता क्या है, ये सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होती है, ये बनते कैसे हैं, इन्हें बनाने वाले प्रोग्रामर्स होते हैं। बनाते किस चीज में? कंप्यूटर की प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के अंदर, उसमें कोडिंग करते हैं तो सॉफ्टवेयर बनते हैं। फिर उसकी कैटेगरीज में हमने दो तरह के सॉफ्टवेयर पढ़े। कल जो हमने टाइप पढ़ी थी वो थी सिस्टम सॉफ्टवेयर, ऐसा सॉफ्टवेयर जो सिस्टम को चलाता है, जिसके बगैर कंप्यूटर सिस्टम कोई काम नहीं कर सकता। आज उसकी सेकंड कैटेगरी है, सॉफ्टवेयर की सेकंड टाइप है, व्हाट इज एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर एंड व्हाट आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। ये होते क्या है और इनकी टाइप्स कितनी है। टाइप्स तो इनकी बहुत सारी है, लेकिन हमारे सिलेबस में दो टाइप्स को एक्सप्लेन किया गया, कस्टम और पैकेज। इससे हटकर फ्रीवेयर, शेयरवेयर, पब्लिक डोमेन सॉफ्टवेयर को हायर लेवल पे आप जाएंगे तो वहां पर मजीद टाइप्स पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आते हैं व्हाट इज एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होता है? सिस्टम सॉफ्टवेयर के बारे में कल हमने ये पढ़ा था कि ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसके बगैर कंप्यूटर कोई काम नहीं कर सकता। मैंने एग्जांपल दी थी कि जिस तरह हमारा मोबाइल फोन है, इनमें मुख्तलिफ किस्म के सॉफ्टवेयर हैं। एक सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है एंड्रॉइड। स्मार्टफोन आजकल आ रहे हैं, ज्यादातर ये सैमसंग वगैरह, इनमें एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम यूज हो रहे हैं। तो एंड्रॉइड सिस्टम सॉफ्टवेयर, अगर वो होगा तो हमारा मोबाइल काम करेगा, अगर वो नहीं होगा हमारा मोबाइल काम करने के काबिल नहीं होगा। इससे हटकर कुछ मैंने एग्जांपल दी थी कि मेरे मोबाइल में ब्राउजर भी है, गूगल क्रोम हो सकता है या कोई और ब्राउजर जो भी हम यूज कर रहे हैं, यूसी ब्राउजर हो सकता है, कोई एंटीवायरस हो सकता है। अगर मेरे मोबाइल में गूगल क्रोम है फिर भी वो चलता रहेगा, नहीं है फिर भी वो चलता रहेगा। मतलब इसके होने या ना होने से मेरे मोबाइल के चलने में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये मैंने इंस्टॉल क्यों की है? मैं टाइपिंग ट्यूनर अगर इंस्टॉल करता हूं, मैंने क्यों इंस्टॉल किया है? अपने टास्क को कंप्लीट करने के लिए। मेरा टास्क कौन सा है कि मैंने टाइपिंग सीखनी है, तो मैं टाइपिंग ट्यूनर ले आया। अगर मैं कोई क्लरिकल जॉब करता हूं, मैं सारा दिन कोई कंपोजिंग का काम करता हूं, कोई टाइपिंग करता हूं, मुझे एमएस वर्ड चाहिए, मैंने एप्लीकेशन सारा दिन टाइप करनी है, लेटर्स टाइप करने हैं, तो मैं अपने कंप्यूटर पे एमएस वर्ड इंस्टॉल कर लूं। हो सकता है एक ऐसा बंदा जिसका कोई प्रोफेशनल इस तरह का काम ना हो, वो एमएस वर्ड को इस्तेमाल ना करता हो। अब उसके कंप्यूटर में नहीं है, मेरे कंप्यूटर में है, तो उसका कंप्यूटर भी चल रहा है, मेरा भी चल रहा है। लेकिन ये मैंने क्यों इंस्टॉल किया हुआ है? ताकि मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो, मेरा एक स्पेसिफिक टास्क कंप्लीट हो। तो ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। ये कंप्यूटर के लिए मैंडेटरी नहीं होता, कंपल्सरी नहीं होता। ये हम इंस्टॉल करते हैं अपने एक स्पेसिफिक टास्क को कंप्लीट करने के लिए। अब आपने तमाम लोगों ने कैम्ब्रिज कॉलेज की एक ऐप इंस्टॉल की हुई है जिसमें आपने क्विज करने हैं। अब आपका हमसाया कोई है, उसने वो ऐप इंस्टॉल नहीं की होगी, क्यों? उसकी जरूरत ही नहीं है। या आपके वाले साहब हैं, उन्होंने ऐप इंस्टॉल नहीं की होगी, क्यों? उनकी जरूरत नहीं है। वो ऐप हमने इंस्टॉल की हुई है, आपने की हुई है। हमारी जरूरत इसलिए है क्योंकि हमने डेली उसमें क्विज एंटर करने। आपकी जरूरत इसलिए है कि आपने क्विज वहां से देकर अटेम्प्ट करने, आपका रिजल्ट वहां पर जनरेट होता है। तो जब वो ऐप नहीं थी फिर भी हमारी डिवाइस काम कर रही थी, जब आ गई फिर भी काम कर रही है। लेकिन वो ऐप हमारे मोबाइल में, किसी और के मोबाइल में नहीं है। हमारे में क्यों है? हमने उसमें कोई स्पेसिफिक टास्क कंप्लीट करना है जिसके मोबाइल में नहीं है। हो सकता है उससे रिलेटेड ये ऐप हो ही नहीं, तो उसने इंस्टॉल करके इसे क्या करना है। तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देखते हैं कि ये एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है, टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर दैट इज यूज्ड टू परफॉर्म अ स्पेसिफिक टास्क।
ایک ایسا سافٹ ویئر جو کوئی اسپیسیفک ٹاسک کمپلیٹ کرے گا، جس کی مدد سے کوئی ایک پرٹیکولر کام ہوگا، کوئی خاص کام کیا جائے گا. مثلا ابھی میں نے کچھ مثالیں دی ہیں کہ میں نے لیٹر ٹائپ کرنا ہے، میرا کام ہے لیٹر ٹائپ کرنا. ایم ایس ورڈ لے کر انسٹال کر دو، اس میں لیٹر ٹائپ کر سکتا ہوں. اگر میں نے اردو کے کوئی نوٹس بنانے ہیں تو وہ آج کل جو فیمس اپلیکیشن سافٹ ویئر ہے وہ ان پیج ہے اس کے لیے، تو میں وہ انسٹال کر دوں. کیوں انسٹال میں کر رہا ہوں؟ تاکہ میں اس میں اردو کے نوٹس بنا لوں. تو یہ ایسے سافٹ ویئر ہوتے ہیں جو یوزر انسٹال کرتا ہے کس مقصد کے لیے؟ تاکہ کوئی ان کا ایک پرٹیکولر ٹاسک کمپلیٹ ہو جائے، کوئی اسپیسیفک ٹاسک کمپلیٹ ہو جائے. تو ایسے سافٹ ویئر جن کی مدد سے یوزر کا کوئی ایک پرٹیکولر ٹاسک کمپلیٹ ہوتا ہے وہ ایپلیکیشن سافٹ ویئر کہلاتے ہیں. اس کے بعد اس کی ہمیں سیکنڈ پوائنٹ اس کا دینا ہے ایکسپلینیشن کا، اس میں اسی کو ایکسپلین کرنا ہے یہ ہوتے کیا ہے. تو سب سے پہلی بات ہم لکھیں گے کہ یوزر اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق انہیں انسٹال کرتا ہے. یہ ابھی میں ایکسپلین کر چکا ہوں. ریکوائرمنٹس کیا ہے؟ جس کی جو ریکوائرمنٹ ہوگی وہ اس سے ریلیٹڈ ایپلیکیشن سافٹ ویئر انسٹال کر کے یوز کرے گا. اگر کسی بندے کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے تو وہ اسے انسٹال نہیں کرے گا. میں نے کل بھی ایک مثال دی ہے کہ ڈکشنری میری ریکوائرمنٹ ہے. کیوں؟ میں نے ڈفرنٹ ورڈ سامنے آتے ہیں، ان کا میننگ اگر مجھے نہیں پتا تو میں نے سرچ کرنا ہوتا ہے. لیکن ایک مزدور بندے کی ریکوائرمنٹ ڈکشنری نہیں ہوگی تو اس کے موبائل کو ڈکشنری کو انسٹال نہیں کرے گا، اپنے کمپیوٹر میں ڈکشنری انسٹال نہیں کرے گا. تو یہ ایسے سافٹ ویئر ہوتے ہیں جو یوزر اپنی جو اس کی ریکوائرمنٹ ہوگی ان ریکوائرمنٹس کے مطابق انہیں انسٹال کرے گا اور یوز کرے گا. پھر سیکنڈ نمبر پہ لکھا ہوا ہے these softwares are not compulsory for computer to work. جس طرح کل ہم نے سسٹم سافٹ ویئر کے بارے میں پڑھا کہ these software acts like a soul in computer. کمپیوٹر میں ایک روح کی حیثیت رکھتے ہیں. اگر روح ہوگی تو کمپیوٹر کام کرے گا، نہیں ہوگی تو نہیں کرے گا. تو ان کے ساتھ یہ سٹوری نہیں ہے. یہ کمپیوٹر کو چلانے کے لیے ضروری نہیں ہے. اب میرے موبائل میں ڈکشنری نہیں ہے تو پھر بھی وہ کام کر رہا ہے، تو پھر بھی تو اس کی ریزن کیوں یہ کمپلسری نہیں ہے؟ اس کو ہم انسٹال کرتے ہیں صرف اپنی ریکوائرمنٹس کے لیے. یہ کمپیوٹر کے چلنے سے ان کا کوئی مقصد، ان کا کوئی لنک نہیں ہے کہ کمپیوٹر میں ہوں گے تبھی کام کرے گا، نہیں ہوں گے تو وہ کام کرنا چھوڑ دے گا. کیوں؟ ابھی ہم نے پڑھا یہ صرف یوزر کی کوئی ایک اسپیسیفک ریکوائرمنٹ پوری کرتے ہیں. تھرڈ پوائنٹ، یہ یوزر کے لیے کوئی ٹاسک کمپلیٹ کرتے ہیں، کوئی بھی اسپیسیفک ٹاسک ہو سکتا ہے. اس پہ کافی ڈیٹیل میں ابھی میں بتا چکا ہوں. ایگزامپل میں کوئی سے 2-3 سافٹ ویئر کے نام لکھ دیں جو بھی آپ کو آتے ہیں. کسی بھی اینٹی وائرس کا نام آتا ہے، مثلا میکیف اینٹی وائرس ہے، نارٹرن ہے، اس کا نام لکھ دیں. کسی براؤزر کا نام آپ کو یاد ہے، کسی براؤزر کا نام بھی اس میں مینشن کر دیں، گوگل کروم، موزیلا فائر فاکس. اس طرح کوئی ایک ایم ایس آفس کی اپلیکیشن ہے یا جو بھی آپ سافٹ ویئر یوز کر رہے ہیں اپلیکیشن سافٹ ویئر، اس میں کسی کا بھی نام لکھ دیں، وہ ایگزامپل کی ہیڈنگ میں آ جائے گا. اگر یہ شارٹ کوسچن اپلیکیشن سافٹ ویئر آتا ہے تو پھر آپ نے صرف ڈیفینیشن اور ایگزامپل لکھنی ہے. اگر لانگ کوسچن میں آتا ہے تو پھر ساتھ کے ایکسپلینیشن بھی اس کی کرنی ہے، پیراگراف بنا کے اینڈ پہ ایگزامپل دینی ہے. اب آتے ہیں اس کی ٹائپس پہ. جیسا کہ سٹارٹ میں نے بتایا کہ اپلیکیشن سافٹ ویئر کی بہت ساری ٹائپس ہیں، لیکن ہمارے سلیبس میں ٹوٹل ان 2 ٹائپس کو ایکسپلین کیا گیا ہے، کسٹم سافٹ ویئر اور پیکج سافٹ ویئر. بڑی سمپل سی ٹائپس ہیں. ایسے سافٹ ویئر جو پرٹیکولرلی کسی خاص کسٹمر کے لیے بنائے جائیں. خاص کسٹمر کون ہو سکتا ہے؟ کوئی انڈیویجول بندہ بھی ہو سکتا ہے، کوئی آرگنائزیشن بھی ہو سکتا ہے، کوئی بینک ہو سکتا ہے یا کالج ہو سکتا ہے، کوئی یونیورسٹی ہو سکتی ہے. تو ایسے سافٹ ویئر جو اسپیسیفکلی کسی خاص شخص یا ادارے کے لیے بنائے جائیں، جن کو کوئی غیر متعلقہ شخص یوز نہ کر سکے، وہ کسٹم سافٹ ویئر ہے. فار ایگزامپل بینک کا سافٹ ویئر ہے جو انہوں نے بنایا ہوا ہے، جس میں وہ اپنے کسٹمرز کا سارا ریکارڈ مینٹین کرتے ہیں. وہ کسٹم
کسٹم سافٹ ویئر ہے اسے صرف بینک سے ریلیٹڈ جو لوگ وہاں پر جاب کرتے ہیں وہاں پر کام کر رہے ہیں وہی یوز کر سکتے ہیں. میں یا کوئی عام بندہ اس سافٹ ویئر کو یوز نہیں کر سکتا. اسی طرح کوئی ڈپارٹمنٹل سٹور لے لیں, جس طرح یہاں پر تلنگانہ میں میگا مارٹ بنا ہوا ہے, یا بڑے شہروں میں پنجاب کیش اینڈ کیری اور اس طرح کے میٹرو سٹورز ہیں. ان کے جو سافٹ ویئر ہے وہ صرف وہی لوگ یوز کرتے ہیں, ہم انہیں یوز نہیں کر سکتے. جو متعلقہ جو ریلیٹڈ بندہ ہوگا وہی انہیں یوز کرے گا, کوئی عام بندہ انہیں یوز نہیں کر سکتا. اب ہمارے کالج کی جو ایپ بنی ہے اسے یوز کرنے والے کون ہیں؟ جو ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں, جو یہاں پر انرولڈ ہیں, جنہیں ایک پاس ورڈ دیا گیا ہے, جن کا یوزر نیم بھی ادھر ہمارے ریکارڈ میں موجود ہے, وہی اسے یوز کر سکتے ہیں, کوئی دوسرا بندہ یوز نہیں کر سکتا. تو ایسے سافٹ ویئر جو کسی خاص شخص یا ادارے کے لیے بنائے جائے وہ کسٹم سافٹ ویئر کہلاتے ہیں. ان کا ایک اور بھی نام ہے, انہیں کسٹمائز سافٹ ویئر بھی کہتے ہیں. Custom software are also known as customized software. تو definition ان کی بنے گی a type of application software, کیونکہ application software کی type ہے, یا simple آپ لکھ سکتے ہیں type of software that is developed for a particular customer or organization. ایسا software جو develop ہوگا کس کے لیے؟ پرٹیکولر کسٹمر, کسی خاص کسٹمر کے لیے یا کسی خاص ادارے کے لیے, جسے عام بندہ کوئی غیر متعلقہ بندہ یوز نہ کر سکے, وہ والے سافٹ ویئر کسٹم سافٹ ویئر ہیں. ایسے سافٹ ویئر جو کسی خاص شخص کے لیے بنائے جائیں یا کسی خاص ادارے کے لیے, جسے پھر عام بندہ غیر متعلقہ شخص استعمال نہ کر سکے, وہ کسٹم سافٹ ویئر ہے. اس کی ایکسپلینیشن میں ہم لکھ سکتے ہیں کہ یہ سافٹ ویئر تھوڑے مہنگے ہوتے ہیں. مہنگے کیوں ہوتے ہیں؟ یہ اسپیشل ڈیمانڈ کر کے بنوائے جاتے ہیں. مثلا سر سفیر نے علی مومن صاحب کو کہا کہ آپ ہمیں بنا کر دیں ایپ. اگر میں اب مجھے نہیں پتا کیا سیٹ اپ ہوگا, یا مجھے اگر کہا جاتا ہے کہ آپ ایپ بنا کر دیں, میں سافٹ ویئر ڈیولپر ہوں, میں پروگرامر ہوں, تو میں نے جب وہ ایپ بنائی تو یوزر نے ریکوائرمنٹ پوری کی, ایسے ہونا چاہیے, ایسے ہونا چاہیے, یہ ہونا چاہیے, اس میں یہ فیسلٹی ہونی چاہیے, اس طرح یوزر بھی اس میں کویسچن انٹر کریں, ان کے مارکس اس طرح سے شو ہو, وہ ساری ڈیٹیلز سفیر نے بتا دی. میں نے اس پہ ورک آؤٹ شروع کر دیا. میں ورک آؤٹ شروع کرنے سے پہلے انہیں کہوں گا اس ایپ پہ لگے گے 1 لاکھ روپے, کیوں اسپیشلی ان کے لیے. اور یہ بھی نہیں کہ کمپیوٹر اٹھایا ایک دن میں بنا کر دے دی, اس پہ محنت کرنی پڑے گی, اس پہ کافی فوکس کرنا پڑے گا, ٹائم دینا پڑے گا, بار بار ایک ایک آپشن بنا کر بار بار اسے ٹیسٹ کرنا پڑے گا, ڈی بگنگ کرنی پڑے گی بار بار, پھر جا کر وہ سافٹ ویئر بنے گا. تو پھر میری ڈیمانڈ کیا ہوگی؟ میں 1 لاکھ روپے لوں گا یا 2 لاکھ. یا کوئی شخص اگر بینک کی ڈیٹا بیس بناتا ہے یا بینک کے جو بھی سافٹ ویئر ہے وہ بناتا ہے, تو وہ لاکھوں میں پیمنٹ لیتا ہے. کیوں؟ وہ اسپیسیفکلی محنت کر کے اسی بندے کے لیے اسپیشلی ڈیزائن کیے گئے. اس وجہ سے یہ سافٹ ویئر کافی ایکسپینسو ہوتے ہیں. اور یہ سافٹ ویئر these are not available for unauthorized person. یہ سافٹ ویئر غیر متعلقہ شخص جو بھی ہوگا اس کے لیے اویلیبل نہیں ہوں گے. مطلب جس طرح بھی میں نے بتایا کہ میں جاتا ہوں اگر کسی بینک میں ان کا کمپیوٹر ادھر یوز کرنا چاہوں بھی تو میں ان کے سافٹ ویئر کو یوز نہیں کر سکتا. جن کو آتھورائزیشن دی گئی ہے, جن کا فنگر پرنٹ وغیرہ, جن کی آئی بنی ہوئی ہے, صرف وہی اسے یوز کر سکتے ہیں, کوئی اور بندہ اسے یوز نہیں کر سکتا. اس کی ایگزامپل میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ایسا سافٹ ویئر جو کسی کالج کے لیے بنایا گیا, یا کسی بینک کے لیے بنایا گیا, یا کسی یونیورسٹی کے لیے بنایا گیا, یا کسی اور ادارے کے لیے بنایا گیا, وہ کسٹم سافٹ ویئر کی ایگزامپل ہے. تو یہ ایسے سافٹ ویئر ہوتے ہیں جو خاص شخص یا ادارے کے لیے بنائے جائیں, جنہیں عام بندہ استعمال نہ کر سکے, وہ کسٹم سافٹ ویئر ہے. فیکٹری سافٹ ویئر اس کے اپوزٹ ہے. سافٹ ویئر that is developed for sale to general public, that is developed
for sale to general public. ऐसे सॉफ्टवेयर जो जनरल पब्लिक को, आम लोगों को बेचने के लिए बनाए जाए, वो सॉफ्टवेयर पैकेज सॉफ्टवेयर है। वो कौन से हैं? मसलन अभी मैंने जिक्र किया कि मेरी रिक्वायरमेंट है, मैंने कोई लेटर टाइप करना है, मैं जाता हूँ बाजार में, सीडी ले आता हूँ MS ऑफिस की, उसमें MS वर्ड इंस्टॉल करके मेरी रिक्वायरमेंट पूरी हो जाएगी। या कोई ब्राउजर है, उसकी सीडी ले आता हूँ या इंटरनेट से डाउनलोड कर लेता हूँ। ऐसे सॉफ्टवेयर जिनको हर बंदा इस्तेमाल कर सके, इसमें ऑथोराइजेशन का कोई इशू ना हो, वो सॉफ्टवेयर पैकेज सॉफ्टवेयर का एक और नाम है, इन्हें ऑफ द शेल्फ सॉफ्टवेयर भी कहते हैं। पैकेज सॉफ्टवेयर इज आल्सो नोन एज ऑफ द शेल्फ सॉफ्टवेयर, ये इसका दूसरा नाम है। और इसकी एक्सप्लेनेशन अगर हम देखें तो ये इनएक्सपेंसिव होते हैं, सस्ते होते हैं। 20 रुपए की सीडी हम ले MS ऑफिस की, उसमें हमें 5-6 किस्म की एप्लीकेशन MS ऑफिस की मिल जाएंगी, उसमें कोई ब्राउजर भी हो सकते हैं। तो ये बहुत सस्ते होते हैं क्योंकि एज अ होल पब्लिक के लिए बनाए जाते हैं, ठीक है। तो इनके यूजर बहुत सारे होते हैं, इनकी सेल बहुत ज्यादा होती है, तो इस वजह से ये सॉफ्टवेयर काफी सस्ते होते हैं। ये किसी खास डिमांड में नहीं बनाए जाते, बल्कि बनाकर जनरल पब्लिक के मुख्तलिफ जो डेली के काम है, जो ऑफिस के काम है, उन कामों को फोकस करके ये वाले सॉफ्टवेयर डेवलप किए जाते हैं। और इनकी एग्जांपल्स में कोई भी ऐसे 2-3 सॉफ्टवेयर के नाम लिख दे जो हम यूज करते हैं आम रूटीन में, MS वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, इन पेज, किसी ब्राउजर का नाम लिख दे, या कोई भी एंटीवायरस जो भी है उसका नाम बीच में मेंशन कर दे। तो ये हमारा आज का लेक्चर नंबर 6 है, जिसमें हमने एक टॉपिक पढ़ा है सॉफ्टवेयर का पार्ट नंबर 2, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, उसकी टाइप्स कितनी है। अगर सॉफ्टवेयर का लॉन्ग क्वेश्चन आता है तो व्हाट इज सॉफ्टवेयर, व्हाट आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर, तो हमने सिर्फ सॉफ्टवेयर को एक्सप्लेन करना है, फिर उसकी टाइप सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को एक्सप्लेन करना है, एप्लीकेशन की टाइप को एक्सप्लेन नहीं करना। लेकिन सेकंड लॉन्ग क्वेश्चन अगर बन जाता है व्हाट इज एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, तो पहले हम सॉफ्टवेयर को डिफाइन करेंगे, फिर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का इंट्रोडक्शन है, उसकी एक्सप्लेनेशन, और उसके बाद उसकी टाइप्स को 1 by 1 डेफिनेशन और एक्सप्लेनेशन के साथ हमने एक्सप्लेन करना है। तो ये हमारा आज का टॉपिक है। थैंक यू सो मच।